اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بالآخر ہم یہ اپنے سفر جو کراچی سے شروع ہوا تھا، کراچی یعنی کہ پاکستان کا ایک کونا، تو اب ہم پاکستان کے دوسرا کونا یعنی کہ پنجاب بائی پاس پاک چین، دوستی کا ایک لازوال اور لاجواب اور دیدہ زیب اور بے مثال منظر پیش کر رہا ہے یہاں پہ۔ یہاں سے سی پیک شروع ہو رہا ہے، جو آپ اسی سنتے ہیں کہ یہ سی پیک سی پیک سی پیک، تو یہ ہے وہ جگہ جہاں سے یہ سی پیک شروع ہوتی ہے۔ اور بہت کمال کا بہت ہی اچھا روڈ بنایا ہے، جو ہماری آنے والی نسلیں اس کو فائدہ اٹھائیں گی اس سے اور یاد رکھیں گی۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ جو ایک منصوبہ عظیم نشان بنا ہے، یہ گیم چینجر ثابت ہوگا اور مستقبل میں ہماری خوشحالی لائے گا ملک میں، اور ہماری نسل نئی نسل کو خوشگوار تعلقات مرتب ہوں گے۔ چائنا اور پاکستان کے درمیان یہ دوستی مضبوط سے مضبوط ہوگی، اور جو حضرات ادھر آئیں، ناران آئیں، ادھر آئیں، تو ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں، کیونکہ یہاں زیادہ دیر نہیں ٹھہرا جاتا، آکسیجن کی تھوڑی کمی ہے یہاں پہ ہو جاتی ہے، لیکن ایسی بھی نہیں ہے، موسم بہت پلیزنٹ ہے، یہ سیزن ہے، کوئی اتنی ٹھنڈ جتنا ڈرایا ہوا تھا ایسی نہیں ہے۔ سامنے چائنا کا، یہ سب چائنا کے پہاڑ ہے، جو آپ یہ برف پوش دیکھ رہے ہیں یہاں سے بارڈر شروع جاتی ہے۔ ہم اس وقت پاکستان بارڈر پہ ہیں، یہاں پہ یہ جیسا اقبال نے کہا تھا، نیل کے ساحل سے لے کے تاب خاص کاشغر، تو ہم اسی کاشغر کے سامنے کھڑے ہیں۔ تو یہ ہماری ویڈیو کاشغر تک کی۔